حسين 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 يا حسين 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 يا حسين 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 يا حسين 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 أنت إمامي إليك انتمائي منك قريب في كربلاء في كربلاء كيف أهاب نسف الدماء لست بعاشق إني فدائي. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، ولعنة الله على أعدائهم أعداء الله، أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، كان الناس أمة واحدة. آج ہم لوگ یونٹی اور وحدت اتحاد کے بارے میں گفتگو کرنا چاہیں گے کہ اتحاد اللہ نے انسان کی فطرت میں رکھا ہے، مل جل کر رہنا، آپس میں اختلاف نہ کرنا، یہ انسانیت کا تقاضا ہے. جب سے انسانیت کا آغاز ہوا ہے اور جیسے جیسے انسانی آبادیاں پھیلتی گئی ہیں، جو قوم قبیلے رہتے تھے وہ لوگ آپس میں اتحاد سے رہتے تھے، اور دھیرے دھیرے جب قوم قبیلے الگ ہوتے چلے گئے اور پھر ملکوں میں تبدیلی آتی چلی گئی اس کے ذریعے سے، تو وہی قوم اور وہی لوگ، وہی افراد جنگوں میں جیتے ہیں یا کامیاب ہوئے ہیں جو آپس میں اتحاد سے رہے ہیں. لہذا اتحاد ہماری فطرت کا تقاضا بھی ہے اور مل جل کر رہنا ہمیں عقل بھی کہتی ہے. لہذا جس چیز کا حکم عقل دے تو اسلام بھی انہی چیزوں کا حکم دیتا ہے. اور اتحاد خداوند عالم نے قرآن میں بارہا جگہوں پر الگ الگ طریقے سے اتحاد کی طرف تاکید کی ہے کہ مل جل کر رہنا بہت ضروری ہے. سب سے پہلے اللہ نے ارشاد فرمایا، جس آیت کی میں نے تلاوت کی، کان الناس امت واحدہ. اللہ نے یہ ارشاد فرمایا کہ سارے انسان، جتنے بھی انسان ہیں، بغیر قید قوم و ملت کے، بغیر قید رنگ و نسل کے، ہر فرد اپنے اعتبار سے ایک ہی امت میں شمار کیا جاتا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ سب انسان ہیں. جو انسان ہیں وہ سب ایک ہی قوم ہیں، ایک ہی آبادی ہے، ایک ہی امت ہے. لہذا خداوند عالم نے یہ ارشاد فرمایا کہ سارے انسان ایک ہی امت واحدہ ہے، ایک ہی امت ہے. اور جب بات آگے بڑھتی ہے تو پھر خداوند عالم یہ بھی فرماتا ہے کہ اگر تم اختلاف کرتے ہو تو اہل کتاب کو بھی تم اپنی طرف کھینچو. لہذا سورہ آل عمران میں اللہ نے ارشاد فرمایا کہ پیغمبر سے ارشاد فرمایا اور کہا کہ پیغمبر، ان اہل کتاب سے کہیے، یہودی قوم سے اور عیسائی قوم سے کہیے، یا اہل الکتاب تعالوا الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم. اے اہل کتاب، اگر ٹھیک ہے ہم جو ہے ہمارے درمیان دوسری اختلافی باتیں پائی جاتی ہیں، لیکن ہم کم سے کم ان چیزوں کی وجہ سے جمع ہو جائیں جو ہمارے درمیان کامن ہیں. الی کلمۃ سواء بیننا وبینکم، تم بھی خدا کو ایک مانتے ہو، ہم بھی خدا کو ایک مانتے ہیں، تم بھی انبیاء کو مانتے ہو، ہم بھی انبیاء کو مانتے ہیں. اہل کتاب سے بھی خداوند عالم ارشاد فرما رہا ہے. اور پھر بات اور نیچے آتی ہے، پھر خداوند عالم عالم اسلام سے کہتا ہے کہ اے امت، قل انی اعیدکم بواحدہ. اے پیغمبر، آپ اپنی امت کو یہ وصیت کریے، یہ نصیحت کریے، یہ وعظ کریے کہ میں تم سب کو وحدت کی دعوت دیتا ہوں، میں تم سب کو اتحاد کی دعوت دیتا ہوں. اور پھر اتحاد اور محدود ہوتا ہے تو پھر خداوند عالم سورہ حجرات کی آیت نمبر 10 میں بھی ارشاد فرماتا ہے کہ انما المؤمنون اخوة، مومنین بھی آپس میں، مومنین آپس میں بھائی ہیں. لہذا دیکھیں کس قدر خداوند عالم نے اتحاد کی تاکید کی ہے قرآن میں. سب سے پہلے جب سارے انسانوں کی بات آتی ہے تو کہتا ہے کان الناس امۃ واحدہ،
سارے انسان امت واحدہ ہے. بات اور جب نیچے آتی ہے تو اہل کتاب سے بھی کہتا ہے کہ اہل کتاب آؤ ہم مل جل کر ان کامن چیزوں میں اتحاد کریں جو ہمارے درمیان مشترک ہیں, اختلافی باتوں کو چھوڑ کر. جب عالم اسلام کی بات آتی ہے تو عالم اسلام کو خداوند عالم نے امت وسط سے بھی خطاب کیا ہے اور امت واحدہ بھی کہتا ہے کہ میں تم لوگوں کو اتحاد کی طرف دیتا ہوں, دعوت دیتا ہوں. واعتصموا بحبل اللہ جميعا ولا تفرقوا, خدا کی ایک رسی کو تھام لو اور اب درمیان میں اختلاف اور افتراق مت کرو. اور جب مومنین کی بات آتی ہے تو مومنین سے بھی کہتا ہے کہ آپس میں مل جل کر رہو, بھائی چارگی سے رہو. سورہ حجرات کی آیت میں یہ خود خداوند عالم نے قرآن کریم کے ذریعے سے اور سارے انبیاء نے بھی اپنی قوم کو اسی بات کی طرف دعوت دی تھی کہ سب مل جل کر رہیں. یہ اتحاد اور اتفاق ایک فطری امر ہے, ہماری فطرت میں پایا جاتا ہے. لہٰذا جب عقل بھی کہہ رہی ہے کہ مل جل کر رہنا چاہیے اور ہماری فطرت کا تقاضا بھی ہے مل جل کر رہنا چاہیے, اب جو بھی اس اتحاد کے خلاف ہے, جو بھی افتراق چاہتا ہے, جو بھی لڑائی جھگڑا چاہتا ہے, وہ یقیناً عقل کے خلاف کام کر رہا ہے. لہٰذا خداوند عالم نے بہت ساری آیتوں میں افتراق اور فرقہ بازی کے لیے سخت منع کیا ہے. جیسا کہ خداوند عالم نے سورہ آل عمران کی آیت نمبر 105 میں ارشاد فرماتا ہے کہ وَلَا تَكُونُوا كَالَّذِينَ تَفَرَّقُوا وَاخْتَلَفُوا مِن بَعْدِ مَا جَاءَهُمُ الْبَيِّنَاتُ وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. اے پیغمبر, آپ ان سے کہہ دیجئے کہ آپ ان لوگوں کی طرح مت ہو جائیں جو صرف تفرقہ چاہتے ہیں, اختلاف چاہتے ہیں اور لڑائی جھگڑا چاہتے ہیں, جبکہ ان کے پاس بہت سارے معجزات آ چکے ہیں, بہت سارے بینات آ چکے ہیں, بہت ساری حجتیں ان کے اوپر تمام ہو چکی ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی وہ اختلاف چاہتے ہیں. تو ایسے لوگوں کے لیے خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے وَأُولَٰئِكَ لَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ, ان کے لیے بہت سخت اور بہت ہی خطرناک عذاب ان کے انتظار میں ہے. تو یہ اور بھی بہت ساری آیتیں ہیں جہاں خداوند عالم ارشاد فرماتا ہے کہ لڑائی جھگڑے سے دور رہو, افتراق سے دور رہو اور مل جل کر رہو. لہٰذا میں اپنی بات کو ایک قصے کے ذریعے سے تمام کرنا چاہوں گا. جو کلیلہ و دمنہ ایک بہت بڑی کتاب ہے, جو ایک مشہور کتاب ہے کہ جس میں جانوروں کی کہانیاں جمع کی گئی ہیں. دو لومڑی ہے اور دونوں لومڑیاں جو ہے آپس میں بات کرتی ہیں, اور ساری اسٹوری آپ جو بھی کارٹون کی اسٹوریز دیکھیں گے, اینیملس اسٹوریز, وہ زیادہ تر اسی کتاب سے لی جاتی ہیں. تو اس کتاب میں ایک قصہ ہے, وہ اس طریقے سے ہے کہ ایک جنگل میں دو بیل تھے. وہ دونوں بیل آرام سے جنگل میں چڑھتے, آرام سے اپنے حساب سے گھاس پھوس کھاتے اور اپنی زندگی گزار رہے تھے. اسی جنگل میں ایک شیر تھا جو اس انتظار میں تھا کہ ان دونوں کے اوپر کیسے حملہ کرے, لیکن یہ وہ جان رہا تھا کہ یہ دونوں اگر ساتھ میں رہیں میں ان کے اوپر حملہ نہیں کر سکتا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ دونوں ساتھ میں جاتے اور دونوں ساتھ ہی میں رہتے اور ساتھ ہی میں جو ہے اپنے ٹھکانے پر واپس آ جاتے. ایک دن شیر سوچتے سوچتے اس کو یہ فکر آئی کہ اگر مجھے انہیں اپنے منہ کا نوالہ بنانا ہے تو مجھے یہ چاہیے کہ میں ان دونوں کے درمیان اختلاف ڈالوں, ان دونوں کے درمیان دوریاں پیدا کر دوں. لہٰذا اس نے موقع کو غنیمت سمجھ کر ایک بیل کے پاس آیا اور آ کر کہتا ہے کہ دیکھو سارا جنگل تو تمہارا ہی ہے, لیکن تم کو کچھ نہ کچھ تو گھاس کم ہی پڑ جاتی ہے. کیوں ایسا, اگر یہ ہو جائے کہ سارا جنگل تمہارا ہو جائے, ساری گھاس تمہاری ہو جائے تو کتنا اچھا رہے گا. تو پہلے تو بیل اس کے باتوں میں نہیں آیا, بولے ایسے کیسے ہو سکتا ہے, میں تو اپنے دوست کے ساتھ ہوں, ہم دونوں ساتھ میں رہتے ہیں. بولے نہیں, اگر تم سوچو کہ اگر یہ سارا جنگل تمہارا ہو جائے تو کتنا اچھا رہے گا. تو یہ بیل تھوڑا سا بہک جاتا ہے اور کہتا ہے کہ اچھا میں کیا کروں. کہتا ہے کہ ایسا کرو, آج تم اکیلے اپنے دوست کو جانے دو, آج تم گھاس چرنے کے لیے مت جاؤ. تو وہ کہتا ہے اچھا ٹھیک ہے. اور ادھر شیر نے موقع پایا, وہ جو اکیلا بیل گھاس چرنے کے لیے گیا تھا اس کے اوپر حملہ کر دیا اور کئی دن تک اس نے اس کی اپنی بھوک مٹا لی. اب یہ جو بیل جو بہکاوے میں آیا تھا, یہ تو بہت خوش ہوا کہ چلو سارا جنگل میرا ہے, اب ساری گھاس میری ہے, میں آرام سے رہوں گا,
किसी का टेंशन नहीं है। लेकिन थोड़े दिनों के बाद शेर को जब फिर से भूख लगी, उसने वो तन्हा बैल को फिर भी हमला किया और उसको भी अपने मुंह का आने वाला बना लिया। तो ये इस बात ये किस्सा अगरचे के मुख्तसर है, लेकिन ये हमको समझाने के लिए काफ़ी है कि जब तक हम मिलजुल कर रहेंगे तो हम अपने दुश्मन को अपने ऊपर काबू में नहीं ला सकते। मगर जैसे ही और दुश्मन इस इंतज़ार में है कि हम अपने इत्तेहाद को ख़त्म करें, तो दुश्मन ये चाहता है कि हमारा इत्तेहाद ख़त्म हो जाए ताकि वो अपने मकसद में कामयाब हो सके। अब ज़रूरी है कि हमारे आज के हिंदुस्तान में अगर कहीं किसी दो फ़िरक़ों में इख्तलाफ हो रहा है तो यकीनन कोई हमारा ऐसा कॉमन दुश्मन है जो वो इख्तलाफ चाहता है ताकि वह अपने मकसद में कामयाब हो जाए, या अगर दो कौमों के दरमियान इख्तलाफ चाहता है तो कोई ऐसा दुश्मन है कि हम आपस में मिलकर ना रहें ताकि वह अपने मकसद में कामयाब हो जाए। लिहाजा वहदत और यूनिटी बहुत ज़रूरी है, यह अक्ल भी कहती है और हमारा क़ुरान भी कहता है, और हमें हम सबको चाहिए कि मिलजुल कर रहें और ताकि सारी दुनिया में अमन और सलामती से हर कोई ज़िंदगी गुजार सके। वाखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।